बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं न्यूज़ वन टुनाइट। मैं हूं सैयद आसिम रज़ा। आज के प्रोग्राम में जहां पे हम बात करेंगे मईशत आने वाले बजट पे, IMF की कंडीशंस में पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतें बरकरार लेकिन लेवी में इजाफा होने क्या जा रहा है, मज़ीद क्या टैक्सेस लगने जा रहे हैं, आवाम पे क्या और बोझ डाला जाएगा, और शराइत तो IMF की ही हैं लेकिन अमल दरामद जो करना है हुकूमत ने, जो कि अपनी सियासत को कुर्बान करके मईशत को बचाने और पाकिस्तान को बचाने इस राह पर निकल चुकी है। आर्मी चीफ की तकरीर, ओवरसीज़ पाकिस्तानी कन्वेंशन, पाक फ़ौज जिंदाबाद के नारे, अज़म किया जनाब दुश्मनों के ख़ात्मे का। जो दुश्मन पाकिस्तान के मुखालिफ हैं, जो दुश्मन दहशत गर्द हैं, ख़वारिज की बात की जाए, बलूचिस्तान की बात की जाए, 10 नस्लें भी अगर पाकिस्तान में बलूचिस्तान के हवाले से बात करते हुए उन्होंने कहा कि उसको लेकर जाने की कोशिश करेंगी या उसको नुकसान पहुँचाने की कोशिश करेंगी, तो उनका जिसे कह सकते हैं कि एक ऐसा हाल किया जाएगा जो कि मिसाल इबरत होंगे। 10 नस्लें भी इसका कुछ नहीं बिगाड़ सकती पाकिस्तान और बलूचिस्तान का। उन्होंने कहा पाकिस्तान हमेशा पाइंदाबाद। इस पे भी गुफ्तगू की जाएगी। ओवरसीज़ पाकिस्तानियों का किरदार, पाकिस्तान में मार्च में हम देखते हैं $4 अरब की तरसीलात, और ये रिकॉर्ड तरसीलात थीं। इसके अलावा हम बात करेंगे गज़ा में अफसोसनाक सूरत हाल की, हमारे प्रोग्राम का एक हिस्सा उस पर भी मबनी होगा। इन तमाम पहलुओं से गुफ्तगू करेंगे। सबसे पहले हम बात करेंगे, हमारे मेहमान शुरा हैं डॉक्टर शाहिद हसन सिद्दीकी साहब, माहिर माशियात हैं। खुश आमदीद कहते हैं डॉक्टर साहब आपको हम। बहुत शुक्रिया जनाब। डॉक्टर साहब, हुकूमत के जो कुछ अहदाफ थे उसमें एक तो फिच की रिपोर्ट भी आई, और जो मईशत को संभालना था वो बहुत मुश्किल काम था, वो सामने नज़र आ रहा है। लेकिन कुछ मामलात में आवाम को रिलीफ नहीं मिल रहा। हम देख रहे हैं पेट्रोलियम मसनूआत के ऊपर 2 मरतबा ऐसा हुआ कि कीमतें बरकरार रखी गई और लेवी बढ़ा दी गई। कहा यह जा रहा है एक दफ़ा कि बिजली की कीमतों में कमी की जाएगी, दूसरी दफ़ा कहा जा रहा है बलूचिस्तान की जो सड़कें हैं उनको बनाने की बात की जा रही है। आप कैसे देखते हैं इन पॉलिसीज़ को? देखिए जनाब, सूरत हाल ये है कि पेट्रोलियम लेवी की आपने बात की, मैं आपको बता दूं मैं इसको भत्ता कहता हूँ। इसलिए ये टैक्स तो नहीं है, हुकूमत भी ये कहती है कि ये टैक्स नहीं है और इसमें सूबों को हिस्सा भी नहीं मिलता। मगर जो चीज़ सोचने की है कि 2022 कोई बहुत ज़्यादा पुरानी बात तो नहीं है, हमारे जो टोटल पेट्रोलियम लेवी लिया था वो था 127 अरब रुपए, और 2024 में लिया है 1000 अरब से ज़्यादा। अब आप ये देखिए, ये अब 900 अरब रुपया इजाफी अगर आप डाल देंगे अवाम के ऊपर, तो उससे अवाम पर ही नहीं फ़र्क पड़ता। सनतों की लागत बढ़ती है, महंगाई बढ़ती है, हर चीज़ महंगी हो जाती है, बिजली भी महंगी हो जाती है। तो ये जो 900 अरब रुपये का आपने पेट्रोलियम लेवी बढ़ा दिया 127 से 1000 अरब रुपया, ये क्यों किया? इसलिए किया कि जो टैक्सों की वसूली है उसमें हुकूमत ने एडमिट किया कि 700 अरब रुपए का शॉर्टफॉल आ चुका है जी। अब वो कहीं ना कहीं से तो पूरा करना था। एक तो ये पेट्रोलियम लेवी जिसके मनफी असरात आवाम पे पड़ेंगे, वही आपके सवाल का जवाब है कि अगर आप कहीं बिजली का या कहीं रिलीफ देते हैं, तो अगर इतना ज़बरदस्त यहाँ डाल दिया और आलमी मंडी में जो तेल की कीमतें कम हुई हैं उसका हुकूमत ने खुद कह दिया कि जी हमने फ़ायदा आवाम को मुंतकिल नहीं किया है। मगर एक और अहम बात मैं आपको बता दूँ, बहुत अहम बात ये है कि देखिए महंगाई इस हुकूमत के दौर में बहुत ज़बरदस्त में कमी हो गई है। ये तो आप मानते हैं, हम भी मानते हैं। बिल्कुल। इस्तेहकाम वाली बात, महंगाई की रफ्तार में जो कीमतें बढ़ने की रफ्तार थी उसमें कमी हुई, महंगाई में इजाफे की रफ्तार में ज़बरदस्त कमी हुई है। बिल्कुल सही आपने फरमाया, करेक्ट कर दिया, बहुत अच्छा किया आपने। मगर मैं एक अहम नुक्ते की तरफ आपकी तवज्जो दिखाना चाह रहा हूँ। ये हुई कैसे है? देखिए, आपका जो आपके नाज़रीन देख रहे हैं, मैं उनसे एक दरख्वास्त करना चाहता हूँ कि बैंकों में खाते सबके ही होते हैं ना, वो देख लीजिए कि जून 2024 में जो बैंकों में खाते थे बचत के, सेविंग्स के, उस पर मुनाफा मिला था 100 रुपये पर 20 रुपये 50 पैसे, 20 रुपये 50 पैसे मुनाफा मिला। मार्च में कितना मिला आपको पता है? 10.5%। इसका मतलब ये कि बहुत बड़ी बात मैं कर रहा हूँ, 23,000 अरब रुपए अगर लोगों के पड़े हैं, 23,000 अरब रुपया, और करोड़ों अफराद हैं जिनके ये पैसे हैं, उनको 20 के बजाय अगर 10 मिला है तो आधा रह गया ना उनकी आमदनी। तो उनकी क़ुव्वत खरीद, सवाल ये कि ये खाते ये तो प्रॉफिट और लॉस शेयरिंग में, बैंक्स की जो हमने बैलेंस शीट देखी है, तो मुनाफा तो बढ़ रहा है, आसमान पे जा रहा है। तो अगर आवाम के साथ आपने ये कर दिया तो सवाल ये पैदा, जब मेरे पास क़ुव्वत खरीद नहीं है, अगर इजाफे की रफ्तार कम हुई भी है, तो जब मैं गेहूँ खरीदने के मेरे पास पैसे ही नहीं है तो मुझे क्या फ़ायदा हुआ? इसलिए ये जो बार बार बात होती है आवाम को रिलीफ क्यों नहीं मिला, मैंने उसकी वजाहत कर दी कि इसलिए नहीं मिला पेट्रोलियम लेवी। और ये जो आपने खातों पर फिर बचत स्कीमें जो कौमी हैं, कौमी बचत स्कीमें, पेंशनर्स हैं, अभी आपने सैलरीज की भी बात की, मैं पेंशनर्स, शोधा, बेवाएँ, यतीम, माजूर,
ان کے منافع کی شرح بھی جون کے مقابلے میں 24 کے مقابلے میں کم ہو گئی ہے. کم کیا تو یہ تو جی. فیچ کی جو ریٹنگ آئی ہے کیا آپ سمجھتے ہیں کہ کیا یہ بہتری کی علامت واقعی میں اس طرف ہمیں نظر آ رہی ہے؟ بہتری معیشت کی آپ بات فرما رہے ہیں نا. جی جی. دیکھیے ایک بات میں عرض کرنا چاہتا ہوں. ابھی ہمارے جو ریزروز ہیں وہ $12 ارب کے سے کچھ کم ہے اسٹیٹ بینک کے, اور اس پر فخریہ اظہار بھی کر رہے ہیں. چلیے بڑی اچھی بات ہے. مگر جب میں یہ سوچتا ہوں کہ میرے جو دوست ممالک ہیں پاکستان کے, انہوں نے $12.7 ارب ہمارے پاس رکھا ہوا ہے. چین نے رکھا ہے, سعودی عرب نے رکھا ہے, یو اے ای نے رکھا ہے, اور پھر آپ نے ادھار سے کویت سے بھی لیا, سعودی عرب سے بھی لیا. تو یہ آپ کے پیسے کہاں ہیں بھائی؟ ہے نا, یہ تو دوسروں کے پیسے ہیں. ہم اگر برآمدات بڑھائیں اور وہاں سے آمدنی آئے تو اس سے لوگوں کو روزگار بھی ملے گا. تو ہم کیا کر رہے ہیں؟ ترسیلات بڑھا رہے ہیں. دیکھیے میں بڑی اہم بات آپ سے ترسیلات بڑھا رہے ہیں. اب اگر میں آپ کے ناظرین کو یہ بتاؤں کہ جب یہ اسکیم آئی تھی تو یہ تھا کارکنوں کی ترسیلات. میرے بھائی بہن جو باہر گئے ہیں, مڈل کلاس کے لوگ ہیں, وہ جو کماتے ہیں اس میں اپنے خاندان کو بھیجتے ہیں, وہ تھی. تو اب کیا ہوا کہ وہ جو تھی وہ بڑی بڑی ریمیٹنسز آنے لگی, وہ نہیں آتی. مثلا اب یہ آپ دیکھیے کہ ہماری اس سال کا $38 ارب کا ہدف ہے, ہو جائے گا ہدف سے زیادہ. تو لیکن ماضی میں کبھی یہ نہیں ہوتا تھا کہ برآمدات کم ہوں اور یہ زیادہ ہوں. اصل چیز تو برآمدات ہے. اب دیکھیے میرا دشمن ملک ہے مگر میں بتا دوں بھارت, اس کی جو ریمیٹنسز ہیں آفیشیل فگر میں آپ کو بتا رہا ہوں وہ $124 ارب کی ہیں, اور اس کی برآمدات جو ہیں وہ $777 ارب کی ہیں. اب جو میں اپنے عوام کو خدمت میں عرض کر رہا ہوں, بہت احترام سے ذرا غور کریں کہ اگر وہ 6 گنا کر رہا ہے, 6 گنا, اور ہم جو ہے ریمیٹنسز کم کر رہے ہیں, اگر ہم 6 گنا نہیں ہم دگنا بھی کرتے 6 گنا کر جائے تو ہمیں IMF کو خداحافظ کہہ سکتے تھے. لیکن ہماری توجہ چلی گئی کہ جو بڑے بڑے پیسے لوگوں کے پیسے ہیں وہ باہر پیسہ بھیجتے ہیں. تو جو پاکستانی بھائی پیسہ بھیجتے ہیں چھوٹا چھوٹا, میں ان کو سلام پیش کرتا ہوں, قوم بھی سلام پیش کرتی ہے. مگر جو بڑے بڑے اماؤنٹس کی TDR ہیں ان کو میں بتانا چاہتا ہوں, حکومت کو تو یہ بات پتہ ہے, ہر $1 لاکھ کی جو ریمیٹنس آتی ہے $1 لاکھ کی, اس پر نقصان ہوتا ہے ٹیکسوں میں $40 لاکھ کا, کیونکہ وہ ٹیکس فری ہے. تو ہم تو یہ کارکنوں کو دیتے رہے تب فائدہ تھا. اب یہ تو وہ لوگ ہیں جو پراپرٹی میں پیسہ لگا رہے ہیں. لیکن اس میں شاید صدیقی صاحب ایک بڑا اہم مسئلہ یہ آتا ہے کہ ہم تمام چیزوں کے اوپر اپنی پالیسیز بنا لیتے ہیں, IMF کے کہنے کے اوپر ٹیکسز لگ جاتے ہیں, پھر اپنے ٹارگٹ سے بچنے کے لیے جو ہم پورا اہداف جس کا آپ نے بھی ذکر کیا نہیں کرتے تو ہم کوئی اور صورت نکال لیتے ہیں. یہاں پر جو اہم سوال یہ آتا ہے کہ ایک سیگمنٹ ہے یا ایک طبقہ ہے جس کو ہم کہتے ہیں سیلریڈ, ہم سارا غصہ, سارا بوجھ اور سارا تشدد یا جسے کہہ سکتے ہیں سارا جو زور ہے اسی کے اوپر کیوں دیکھتے ہیں؟ یعنی کہ آپ یہ دیکھیں کہ اس وقت ہر سیلریڈ آدمی جو ہے تقریباً وہ 20% تو ٹیکس ادا کر ہی کر رہا ہے, لیکن اس کے علاوہ دیگر ٹیکسز کی مد میں وہ تقریباً 50% اس کی سیلری ٹیکسز میں نکل جاتی ہے. جی ایک تو یہ تو ہے. دوسری ایک اور بات میں اس کا جواب بھی دوں گا, مگر ایک اور بات بتا دوں, جو لوگ بینکوں میں اپنی بچتیں جمع کرتے ہیں وہ تو پاکستان کی خدمت کر رہے ہیں نا. قائد اعظم نے بھی یہ کہا تھا بچتیں کرو. پہلا کام جو قائد اعظم کی تقریر تھی میں آپ کو بتا دوں 1 جولائی 48 کو جب انہوں نے اسٹیٹ بینک کا افتتاح کیا ہے, کہا کہ مسلمانوں کو چاہیے بچتیں کریں. تو بچتیں تو ایسی کریں گے کہ میں اور آپ جو تنخواہ ملتی آمدنی ہے وہ بینک میں رکھ دیں. آپ کو پتہ ہے کہ جو لوگ بچتیں کرتے ہیں زیادہ, ان پر جو منافع ملتا ہے یا سود ملتا ہے اس پر 45% ٹیکس ہے. پہلے تو 0 ہوا کرتا تھا. تو آپ نے ان کو بھی کر دیا. اب سوال یہ ہے جو سیلیڈ کلاس ہیں, میں ان کو الزام دینا چاہتا ہوں, یہ برا مانتے ہیں تو مان جائیں. اس لیے کہ حکومت تو یہ سمجھتی ہے کہ پیٹرولیم لیوی اور تنخواہ دار ان کی تنخواہ سے کٹ جاتا ہے, یہ چوری نہیں کر سکتے بیچارے, تو ان کو رگڑتے ہیں. لیکن یہ جو زیادہ تر میسیج میرے پاس بھی آتی ہیں, آپ کے پاس بھی آتی ہیں, یہ جو سوشل میڈیا پہ باتیں کرتے ہیں, یہ کبھی کہتے ہیں بیل ہوئی ہے کہ نہیں ہوئی, کبھی کہتے ہیں جی ملاقات ہوئی کہ نہیں. ارے بھائی تو سب کچھ کریں, مگر یہ بات تو کریں کہ جی آپ کے کھاتے جو تھے اس پر تو منافع آدھا رہ گیا, اس کی تو بات نہیں کرتے. تو جب تک قدرت کا بھی قانون ہے, دیکھیے ہر کسی آدمی کی حالت نہ قوم کی نہ فرد کی اس پر بدلتی ہے جب وہ اپنے لیے کوشش کرے. حکومت نے تو یہ کہا کہ وہ ہم اگر وہ صنعت کاروں پر ٹیکس لگاتے ہیں تو وہ ڈکلیئر نہیں کرتے, ٹیکس چوری ہو جاتا ہے. یہ تنخواہ دار طبقے جو تنخواہ سے کٹ جاتا ہے ان کو رگڑ دو. تو ان کو بھی تو چاہیے. سب سے جو ونریبل سیگمنٹ ہے وہ سیلریڈ ہی ہے جس کو ایزیلی ٹارگٹ کیا جا سکتا ہے. ایک اور ہے عوام. دیکھیے پیٹرولیم لیوی جب آپ نے لگایا, بجلی کے نرخ بڑھائے, گیس کے نرخ بڑھائے, پیٹرول کے نرخ بڑھائے, GST لگایا,
تعلیم کا بجٹ کم کیا، صحت کا بجٹ کم کیا، ترقیاتی اخراجات میں کٹوتی کی. یہ 24 کروڑ عوام پر 25 کروڑ عوام پر ڈائریکٹ ٹیکس ہے. میں اس کی بھی بات کرنا چاہتا ہوں. دیکھیے میری تنخواہ آپ مت بڑھائیں، مجھے ضرورت نہیں ہے، لیکن اگر مجھے یہ اطمینان ہو کہ میرے گھر کا کوئی فرد بیمار خدا نخواستہ ہوتا ہے تو میں سرکاری اسپتال میں جاؤں گا، وہاں علاج ہو جائے گا. مجھے یہ یقین ہو کہ میرا بچہ جو ہے وہ اسکول میں جائے گا سرکاری، جو آئین کہتا ہے، آئین کہ 6 سال سے 16 سال کے بچے کو لازمی اور مفت تعلیم. تو میں کہتا ہوں تنخواہ بڑھانے کی، یہ لوگ بھی تو باتیں کرتے ہیں، تنخواہ کیوں مانگتے ہو؟ وہ تو 40% ٹیکس کٹ جائے گا. آپ یہ کہیں گے جی مجھے 25 الف جو ہے 25 الف، وہ یہ کہتا ہے کہ ہر بچے کو جو تعلیم مفت اور لازمی تعلیم دینی ہے 16 سال تک کے بچے کو، وہ آئیں گے 25 الف. جی بالکل، صحت و تعلیم کی سہولیات تو فراہم کرنا حکومت وقت کی ذمہ داری ہوتی ہے. ایک جملہ میں بتا دوں، 26 ملین بچے اسکول نہیں جا رہے، جو دنیا کی سب سے بڑی تعداد ہے. ان کے والدین کی بھی تو کوئی ذمہ داری بنتی ہے. 26 ملین بچے جو دنیا میں سب سے زیادہ ہیں. میرے مذہب نے تو مجھے سکھایا تھا رب زدنی علما، آئین پہ رکھ دیا. لیکن یہ بچے، یہ لوگ جو ان کے والدین، یہ تو شور نہیں کر رہے، یہ تو بیل کی باتیں کرتے رہتے ہیں کہ جی مقدمے کا کیا ہوا فلان. ارے بھائی یہ بات کرو کہ تمہیں تعلیم کی سہولت نہیں مل رہی. اگر معیشت ترقی کر بھی گئی تو لیکن اس کا حصہ عوام کو نہیں ملا. اس لیے کہ ابھی جو کچھ ہو رہا ہے، میں نے آپ سے بتایا تعلیم کا بجٹ کم ہوا ہے، صحت کا بجٹ کم ہوا ہے، ترقیاتی اخراجات میں کٹوتی ہوئی ہے، اور صوبے نے کہا جی ہم فاضل بجٹ دیتے ہیں. دنیا کے ان ممالک میں پاکستان کا شمار ہوتا ہے جو صحت و تعلیم میں سب سے کم خرچ کرتے ہیں. اچھا میں شاہد حسن صدیقی صاحب ایک دفعہ اور ایک چیز کی طرف توجہ مبذول کراؤں گا. آئی پی پی سے ابھی ہمارے جان نہیں چھوٹی، بجلی کی قیمتیں آگے گرمیاں آ رہی ہیں جسے کہہ سکتے ہیں بلند ترین سطح پہ پوری دنیا کے لحاظ سے. ایک طرف وزیر اعظم کہتے ہیں کہ پیٹرولیم مصنوعات میں کمی نہ کر کے ہم بجلی کی اس میں آپ کو مراد دیں گے، لیکن آپ یہ بتائیے گا کہ کس طرح دیں گے؟ آئی پی پیز تو وہیں پہ موجود ہے. سرکولر ڈیٹ جو سب سے بڑا آپ کا خسارہ جو آپ کے سر پہ منڈلاتا ہے، جس کا آئی ایم ایف بھی آپ کو بار بار بولتا ہے کہ ختم کرو، تو اس کو کیسے ختم کریں گے؟ دیکھیے پھر آپ نے اتنا ہم نقطہ اٹھا دیا. 2000 مجھے یاد ہے 2013 میں حکومت نے بجٹ خسارے کو صفر کر دیا تھا. یہ بجٹ وہ سرکولر ڈیٹ کو ختم کر دیا تھا، سارا بڑھا کے، یعنی قرضے لے لیے. اب یہ کیا کر رہے ہیں؟ پھر وہی آ گیا، اخبار میں آ گیا، آپ نے پڑھا ہوگا، حکومت نے 18 بینکوں سے بات کی ہے کہ اب ہمیں قرضے. لیکن مزے کی بات شاہد حسن صدیقی صاحب، قطع کلامی معاف، وہ جس کمپنی کو قرضہ ادا کرنا تھا اسی کمپنی کے بینک سے قرضہ لے کے اس کو ادا کر دیا گیا. حقیقت یہ تھی. جی جی 500 ارب. دو نقطے ہیں نا. پہلی بات تو یہ تھی کہ میں آپ کو بتا دوں واضح طور پر کہ جب یہ آئی پی پیز کا مسئلہ چلا تھا، میں نے ایک بات کہی تھی، میں آج بھی قائم ہوں. میں نے یہ کہا تھا کہ آپ ان سے جو کہہ رہے ہیں معاہدے پہ نظر ثانی کرو، یہ مت کہیں، یہ تو عالمی قوانین کی خلاف ورزی ہے. آپ یہ کہیں کہ جی آپ نے جس زمانے میں حکومتوں سے ایگریمنٹ کیا تھا، اس حکومت کی بات نہیں میں کر رہا، تو اس وقت جو ایگریمنٹس کیے گئے تھے، ایگریمنٹس ان کا حجم زیادہ تھا، اور پاکستان کی جو کیپیسٹی تھی بجلی تقسیم کرنے کی، وہ جو ہے وہ اس سے بہت کم تھی. اور پھر یہ کہا تھا جی ہم بجلی خریدیں یا نہیں خریدیں آپ کو پیسہ دیں گے. یہ تو فراڈ تھا نا. اس فراڈ میں یہ بھی شامل تھے. تو میں نے تو یہ کہا تھا کہ ان کا نام آپ ای سی ایل میں ڈالیں پاکستانی، اور ان سے یہ کہیں کہ ہم آپ کا فورنسک آڈٹ کراتے ہیں کہ آپ نے کیا کیا ہے. تو وہ اس سے 3 گنا کمی پر راضی ہو جاتے، 3 گنا پر، تب آپ کو ریلیف ملتا. اب تو اس وقت حکومتوں میں، تینوں پارٹیوں میں کی حکومتوں میں وہی لوگ شامل رہے ہیں جو آئی پی پیز میں انوالو ہیں، جو ان کے اونرز ہیں. کہاں کرنے دیں گے آپ کو؟ کہاں کرنے دیا؟ ورنہ آپ فورنسک آڈٹ کراتے تو یہ خوشامد کرتے کہ جناب ہم اور ریلیف دینے کے لیے تیار ہیں. وہ نہیں کیا. اب یہ تو یہی ہوا کہ آپ نے قرضے اگر لیے ہیں سود کے اوپر، تو یہ تو آپ نے آج جو میری پرابلم ہے اس کو آگے سے ڈال دیا، کچھ عرصے کے بعد وہ پھر آ جائے گی. بلکہ یہاں پہ لوگوں نے اس کا علاج یہ نکالا کہ اپنے سولر اپنی جمع پونجی لگا کے لگا لیا، تو اس کو ختم کر کے 18% اس پہ بھی ٹیکس لگانے کی بات کی جا رہی ہے. یہ ایک عجیب و غریب کہانی ہے کہ آپ کا کیونکہ نقصان ہو رہا ہے کہ آپ بجلی آئی پی پی سے نہیں خرید رہے، آپ اپنی بجلی خود بنا رہے ہیں، تو اس پہ بھی ٹیکس لگانے کی بات کی جا رہی ہے. یہ اب اس میں کتنی صداقت ہے یہ آپ بتائیے. نہیں دیکھیے نا، ابھی جو یہ پروپوزل بنی تھی، جہاں تک مجھے پتا ہے پرائم منسٹر صاحب نے اس کو فی الحال روک دیا ہے، فی الحال روکا ہے. لیکن میں جو آپ کی اسی بات سے ایک چیز میں کہنا چاہتا ہوں. دیکھیے ہم اس دنیا میں رہ رہے ہیں نا. آپ کو پتا ہے کہ ٹرمپ نے جو ہے وار شروع کی ہے جس کا نام ہے ٹیرف وار. اب یہ اس کو پتہ نہیں کیا غلط فہمی ہے. میں آپ کو یقین دلا رہا ہوں یہ ٹیرف وار بیسیکلی چائنا کے لیے ہے، ہمارے لیے نہیں ہے. یہ بیسیکلی چائنا کے لیے ہے. وہ چائنا کو کنٹین کرنا چاہتے ہیں اور گریٹر اسرائیل چاہتے ہیں، گریٹر اسرائیل جس میں مشرقی وسطی انوالو ہوگا، اور افغانستان میں بلگرام ایئرپورٹ چاہتے ہیں اور اپنے اسلحہ واپس لینا چاہتے ہیں. اس کا مطلب یہ ہے یہ جو ٹیرف وار ہے، یہ اس کا افیکٹ ہوگا چائنا کے اوپر، اس کا افیکٹ ہوگا مڈل ایسٹ کے اوپر اور پاکستان کے اوپر اور افغانستان کے اوپر. یہ ہے ہمارا خطرہ.
مجھے جو خطرہ نظر آتا ہے یہ ہے نیو گریٹ گیم. ہم لگے ہوئے کہ جس میں ہم مراد دے دیں, یہ کوئی میرا خطرہ یہ ہے کہ 2027 کے قریب میں امریکہ پاکستان سے یہ کہے گا, آج میں ریکارڈ پہ بتا رہا ہوں, کہ آپ چین اور امریکہ ان میں سے ایک کا انتخاب کر لیں, آپ کر لیں, دونوں نہیں چلیں گے. اس لیے تو سی پیک, آپ نے دیکھا کہ سی پیک, اب ہمارا سی پیک میں $26 ارب کا انویسٹمنٹ آیا. میں ایک بات دیکھ رہا تھا, بنگلہ دیش میں 2014 سے ہی چل رہا ہے, بنگلہ دیش 2014 میں ہم سے بہت پیچھے تھا, جی ڈی پی میں بھی, فی کس آمدنی میں بھی, برآمدات میں بھی, وہاں سی پیک نہیں آیا. ہمارے پاس $26 ارب آئے. آج بنگلہ دیش ہم سے معیشت کے حجم میں بھی آگے ہے, برآمدات میں بھی آگے ہے, ریزرس میں بھی آگے ہے, فی کس آمدنی میں. اس کا مطلب یہ ہے کہ خالی سرمایہ کاری ہونا کوئی نہیں ہے, اس کے رزلٹ بھی آنے چاہیے. اب کیا ہو رہا تھا کہ طے یہ ہوا تھا کہ اکنامک زونز بن کے چائنا یہاں پر انڈسٹری لے کے آئے گا, لوگوں کو روزگار ملے گا اور برآمدات ہوگی. اب وہ امریکہ کے دباؤ پہ پیچھے سے لگے, ہم نے منرلس کی بات کر لی. ارے بھائی منرلس تو 5-7 سال لگیں گے, آج تو نہیں ہو رہا. اگر 6 مہینے میں کچھ ہو سکتا تھا تو وہ جو اکنامک زونس ہیں چائنا وہ یہاں دے کر آتا, ہمارے لوگوں کو روزگار ملتا, ہم برآمدات کرتے. اب ہو کیا رہا ہے میں آپ کو بتا دوں کہ ہم پہلے بات کیا کرتے تھے تجارتی خسارے کی, اب ہم نے وہ کرنا چھوڑ دیا ہے. اب ہم بات کرتے ہیں کرنٹ اکاؤنٹ کی. کرنٹ اکاؤنٹ وہ تو آپ ریمیٹنس کم کر کے کر رہے ہیں نا, تو تجارتی خسارے کی بات کر رہے ہیں. اور بڑی خوفناک بات میں آپ کو بتا دوں کہ چین, ہمیں پتا ہے, میں ریکارڈ میں بتا رہا ہوں, میں نے چیک کیا 6 سالوں میں چین کو ہم نے $74 ارب پے کیا ہے, $74 بلین تجارتی خسارہ. تو $74 ارب تو ہم نے اس کو دے دیا, اور $26 ارب اس نے یہاں انویسٹ کیا 14 سے اب تک. امریکہ کہہ رہا ہے کہ جی ہمارے ساتھ تو آپ کا فاضل ہے, سرپلس ہے, ہم ایکسپورٹ زیادہ کرتے ہیں. تو وہ یہی کہہ رہے ہیں کہ ان کو تو تم $74 ارب دیتے ہو, ہمارے ساتھ جو ہے وہ ایکسپورٹ زیادہ کرتے ہو, امپورٹ نہیں کرتے. پھر تمہیں اس کو اب وہ تنگ کرے گا, اور ہمیں یہ کہے گا کہ IMF کا اگلا قرضہ جو ہے اسی شرط پہ ملے گا, جو کہ لازماً ہم جائیں گے. یہ بھی میں آپ کو لازماً جائیں گے, غلط بات کہہ رہے ہیں کہ ہم 2027 میں نہیں جائیں گے, پھر جانا پڑے گا. جب جائیں گے اس وقت تک ان کے حالات دنیا کے بدل چکے ہوں گے. وہ ہم سے یہ کہیں گے جناب اب آپ یہ آ جائیے, دفاعی بجٹ پر بھی آ جائیے, سی پیک کے اوپر بھی آ جائیے, اور اپنے میزائل پروگرام کے اوپر بھی آ جائیے, اور بھارت اور کشمیر کے مسئلے پر بھی آ جائیے. اس سے پہلے جو آپ بات کر رہے تھے بجٹ میں, اگر خیر نصاری کا بجٹ نہیں آیا جو جون میں آیا, اور اس میں یقینی نہیں بنایا کہ ہم آئندہ IMF کے پاس نہیں جائیں گے, جو کہ بظاہر نظر نہیں آ رہا, تو ہمارے لیے اتنے خطرات ہیں کہ جن باتوں کی ہم بات کر رہے ہیں, انفلیشن, یہ سب ثانوی رہ جائیں گی. آرمی چیف نے جو بات کی ہے بہت بڑی بات کی ہے. وہ بات یہ کہہ رہے ہیں کہ جی دیکھیے فوج میں ایک بڑا اہم بات, فوج جو ہے وہ شہادتیں دے رہی ہے, پولیس شہادتیں دے رہی ہے, عوام شہادتیں دے رہے ہیں, اسٹوڈنٹ دے رہے ہیں, لیکن عوام جو ہیں, عوام کے اوپر جو اقتصادی دہشت گردی حکومتیں کر رہی ہیں, ایک حکومت کی بات نہیں کر رہا ہے, تو پھر آپ اقتصادی دہشت گردی خالی کرتے رہیں گے تو جنگ جیتنا مشکل ہو جائے گا. یعنی جو قربانیاں دے رہے ہیں اس کو تو آپ کو ماننا پڑے گا, بڑی قربانیاں, کوئی معمولی باتیں نہیں. ٹھیک ہو گیا شاہد صاحب, بہت بہت شکریہ, آپ نے اپنا قیمتی وقت دیا, اپنی آراء سے ہمیں آگاہ کیا. ناظرین یہاں پہ وقت ہوا ہے وقفے کا, اس کے بعد دوبارہ میں ویلکم بیک. ناظرین ایک دفعہ پھر خوش آمدید کہیں گے. 2 اہم ڈیولپمنٹ جو پاکستان میں ہوئیں, جو پاکستان کی ترقی اور پاکستان کے فیوچر سے ریلیٹڈ ہیں, اس میں ایک تو مائنز اینڈ منرل انویسٹمنٹ فورم, اور اس کے علاوہ اوورسیز فورم جو تھا, یہ 2 بہت اہم سنگ میل کی حیثیت رکھتے ہیں. پاکستان کی اکانومی کی بات کریں یا پاکستان میں لائی جانے والی انویسٹمنٹ کی بات کریں, لیکن جہاں پر کردار ہم SIFC کا دیکھیں, آرمی چیف کا دیکھیں, تو اس میں ہمیں, اور وزیر اعظم کے جو اقدامات ہیں اس کو دیکھیں, تو ہمیں نظر یہی آتا ہے کہ پاکستان کے اندر آئندہ آنے والے دنوں میں ہماری نسلوں کے لیے فیوچر انویسٹمنٹ اور پاکستان کی ترقی کی راہیں کھل رہی ہیں. اس دوران جو تقریر کی آرمی چیف نے, اس میں جہاں پاکستان کی ترقی اور انویسٹمنٹ اور اوورسیز پاکستانیوں کی کوششوں کو سراہا, کیونکہ مارچ کے اندر ہم نے دیکھا $4 ارب کی جو سرمایہ کاری یا پھر ریمیٹنسز آئی, سرمایہ کاری تو نہیں کہوں گا, ریمیٹنسز آئی, ان کو دیکھتے ہوئے ان کا نہ صرف شکریہ ادا کیا بلکہ ان کو پاکستان کا ایمبیسڈر بھی ڈکلیئر کیا. انہوں نے کہا کہ دہشت گرد, خاص طور پر جو پاکستان میں دہشت گردی کی کوشش کر رہے ہیں, فتنۃ الخوارج کی بات کی, اور بلوچستان کے حوالے سے انہوں نے کہا یہ 1500 دہشت گرد چاہتے ہیں کہ بلوچستان ہم سے لے جائے, تو ان کی 10 نسلیں پاکستان کو اور بلوچستان کا کچھ نہیں بگاڑ سکتی, یہ ہمارا کچھ نہیں کر سکتے. ان کو میں اب جواب دوں گا تو ان کو سمجھ آ جائے گی. یعنی کہ ان کو کھلا ایک اعلان جنگ انہوں نے کر دیا. انہوں نے کہا پاکستان ہمیشہ پائندہ باد. اسی حوالے سے گفتگو کرنے کے لیے ہمارے ساتھ موجود ہیں اس وقت اسکائپ پر بریگیڈیئر ریٹائرڈ غضنفر علی صاحب, دفاعی تجزیہ کار ہیں. السلام علیکم بریگیڈیئر صاحب. جی وعلیکم السلام عاصم. بریگیڈیئر صاحب یہ بتائیے گا کہ ہم نے ایک عزم اور نئے ولولے کے ساتھ آرمی چیف کی تقریر کو دیکھا, اور ایک للکار جو کہ دشمنوں کے لیے تھی. بھارت کے حوالے سے انہوں نے کہا کہ کشمیر ہماری شہرگ ہے اور رہے گا. کیسے دیکھتے ہیں اس تقریر کو اور یہ جو فورم تھا اس کی افادیت کو؟ عاصم, پاکستان کے بارے میں جب ایک اسٹرانگ, ڈٹرمنٹ, فیوچرسٹک
विजनरी कंटेम्पलेटेड कमिटमेंट की जाए तो उसकी तारीफ और उसको एक्नॉलेज करने के अलावा और कोई दूसरी राय हो नहीं सकती। पाकिस्तान इंशाल्लाह है, रहेगा, और मुश्किलात हैं, प्रॉब्लम्स हैं और उनको टैकल करने की जरूरत है। मैं हमेशा आपके प्रोग्राम में भी हम कहते रहे हैं और बहुत जगह पे बलूचिस्तान में सर्विस भी बड़ी की है, बलूचिस्तान को समझते भी बड़े हैं, बलूचिस्तान की जो दहशतगर्दी की लहर है उसको भी बड़ा क्लोजली ऑब्जर्व किया। 1973 में जब हुई थी भुट्टो साहब के जमाने में, तो उस वक्त भी फौज वहाँ पे हुई थी और फौज ने जो है उस इंसर्जेंसी की गवर्नमेंट की वेबसाइट कंट्रोल किया था। उसके बाद जो बाकी एक बहुत बड़ी गलती हुई आसिम, वो थी अकबर बुख्ती को टारगेट करना। अकबर बुख्ती फेडरेशन का नुमाइंदा था, बुख्ती को करप्ट आदमी नहीं था। वो जो रॉयल्टी लेता था गवर्नमेंट से वो अपने लोगों को तकसीम कर देता। बहरहाल वो एक गलत, बेहद गलत फैसला था, जिसकी वजह से जिसके एक गलत फैसले के जो इफेक्ट्स हैं वो आज आप देख रहे हैं। अभी दहशतगर्द तो आपको पता है 6 तंजीमें हैं जो बलूचिस्तान के अंदर काम कर रही हैं, BLA है, BRA है, BNA है, और ये तमाम की तमाम तंजीमें। अब इसमें आप नाम काउंट कर लें जी, आप जावेद मंगल से शुरू हो जाएं, अल्लाह नजर पे आ जाएं, आप उसके बहरमदाद बुख्ती पे आ जाएं, शेर शाहब, ये तमाम जो लोग हैं, जब आप इनकी परसेंटेज, मैं सिर्फ आपसे एक चीज अर्ज कर रहा हूँ कि ये जो इनके सो कॉल्ड सेपरेटिस्ट लीडर्स हैं जो कहते हैं कि जी हम बलूचिस्तान की बात कर रहे हैं, उनकी बलूचिस्तान की बात करने में बहुत बड़ी रियाकारी और झूठ पोशीदा है, क्योंकि वो बलूचिस्तान की बात करते हुए बलोचों को बलूचिस्तान के अंदर टारगेट कर रहे हैं। जब बम ब्लास्ट होता है, जब कोई सुसाइड बॉम्बिंग होती है, उसमें बलोच मरते हैं, वहां सिर्फ पंजाबी नहीं मरते, पंजाबी तो वो टारगेट करते हैं। दूसरी बात है, ये वो लोग हैं जो दुश्मन, ये फकीरों से भी बदतर है, ये कमीनों से भी बदतर है। ये वो लोग हैं जो NDS के, रॉ के और CIA के पैसों पे खेलते, अपनी कोई वैल्यू नहीं है, कि अपनी कोई वक़्त नहीं है। ये बिके हुए लोग हैं जिन्होंने अपना जमीन और अपनी वॉशिंगटन पोस्ट की जो रिपोर्ट आई है, जो वेपन्स के हवाले से उन्होंने तस्लीम किया है कि ये इन्वेंट्री का हिस्सा है अमेरिकन जो वेपन्स तो ये तमाम ये जो चीजें हैं, इनके खिलाफ लड़ना तो एक काइनेटिक ऑपरेशन के जरिए, एक डिटरमिन्ड कॉज के जरिए सिक्योरिटी फोर्सेस, चाहे जो फौज हो, चाहे FC हो, चाहे रेंजर्स हो, चाहे पुलिस हो, चाहे ये तो चीज होनी है। और अगर वो रियासत को इस तरह चैलेंज करते हैं या पाकिस्तान के अवाम के ऊपर दहशतगर्दी जो मुसल्लत कर रहे हैं, तो वो एक दूसरी लफ्जी दहशतगर्दी है। लफ्जी दहशतगर्दी जो है वो बलूचिस्तान के, मैं कहूँगा, एक प्री कंसीव्ड नैरेटिव्स को लेके, एक वो सेपरेटिस्ट ऑर्गेनाइजेशंस हैं जिसमें मारन गफ्फार जैसे लोग भी हैं, बाकी भी लोग हैं, वो उस चीज को, जैसे अख्तर मेंगल ने अभी एक उसका एक भाई तो एक तंजीम का मेंबर है ना, तो उसने अभी एक वहां पे जो कट हुआ उसके अंदर अख्तर मेंगल। लेकिन यहाँ पे आसिम एक मिनट ठहरने की जरूरत है, ठहरने की जरूरत है कि जो आपने नेशनल एक्शन प्लान बनाया था उसके 2 सेगमेंट थे। पहला सेगमेंट कहता था काइनेटिक, उसी से 2022 में जब आपने इसको अपडेट किया कि 2021 में, उन्होंने कहा कि नॉन काइनेटिक ऑपरेशन भी जो है हुकूमत पाकिस्तान करेगी, जिसमें पॉलिटिकल, सोशल, रिलीजियस और बाकी डिप्लोमेटिक मेजर्स होंगे, जिसके जरिए आप दहशतगर्दी को और एक्सट्रीमिज्म को और रिलीजियस एक्सट्रीमिज्म को कंट्रोल करेंगे। हमारे यहाँ इस वक्त जो लैक है वो आर्मी चीफ जो आप कह रहे हैं उन्होंने कह दिया, लेकिन जो बाकी ऑपरेट, यानी मैं आपको एक मिसाल देता हूँ, अफगानिस्तान से पाकिस्तान के अंदर दहशतगर्दी हो रही है ना, पाकिस्तान के तमाम इदारों ने एक्सेप्ट किया, पाकिस्तान के अवाम ने एक्सेप्ट किया, बलूचिस्तान में लोग एक्सेप्ट करते हैं, बलूचिस्तान की हुकूमत एक्सेप्ट करती है, शवाहिद मौजूद है, आपने डॉजियर्स जमा करवाए हैं UNO में। लेकिन बात यह है कि अफगानिस्तान को या इंडिया को डिप्लोमेटिक लेवल पे एंगेज करने के लिए थ्रू डायरेक्टली या थ्रू थर्ड पार्टी या UNO के अंदर इस मुकदमे को ले जाने के लिए आपको एक सेकंड यहाँ ठहर के सोचना होगा कि हमारी हुकूमत ने कितना किरदार अंजाम दिया। अगर आप जो नैरेटिव वहां पे जो बलूचिस्तान में डेवलप हुआ है, जिससे आम आदमी को गुमराह किया जा रहा है, मैं ये समझता हूं कि अगर इसके खिलाफ हुकूमत पाकिस्तान नेशनल एक्शन प्लान की पॉलिसी से एक काउंटर नैरेटिव ये डेवलप नहीं करेगी कि जो कुछ ये दहशतगर्द तंजीमें लोगों को कह रही है गलत है, ये झूठ पे मबनी है। इसके साथ साथ इसको देख के प्रैक्टिकल एग्जांपल्स देख के जहां पे कोई चीज
जरूरत है सेहत के शोबे में, एजुकेशन के शोबे में, डिप्लोमेसी के शोबे में, पॉलिटिक्स के शोबे, वो हुकूमत बलूचिस्तान की ब्रिगेड साहब, क्योंकि वक्त के महदूद भी है, मैं ये चाहूँगा कि ये जो फोरम था इसके अंदर जो इन्वेस्टमेंट आ रही है, मिनरल एंड माइन की बात करें या ओवरसीज़ की बात करें, और हमने देखा कि पाक फौज जिंदाबाद के नारे भी लगे। एक और बहुत अहम बात की उन्होंने कि जब अवाम फौज के साथ खड़ी होती है तो कोई इस मुल्क का या पाकिस्तान की किसी भी चीज़ का बाल बिका नहीं कर सकता। ये एक बड़ी अहम बात थी और वहाँ पे नारे भी लग रहे थे आर्मी चीफ के। असूली दौर पे तो बिल्कुल ठीक है और हिस्टोरिकली भी ठीक है। न सिर्फ पाकिस्तान में, दुनिया के तमाम ममालिक में जब आप एक फौज की स्ट्रेंथ का अंदाजा लगाते हैं तो यही कहते हैं कि जब तक अवाम फौज के साथ खड़े नहीं होंगे, फौज जो अकेला ही, फौज क्या, मैं पुलिस का भी नाम लूंगा, मैं रेंजर्स का भी नाम, यानी सिक्योरिटी फोर्सेस के साथ जब तक अवाम शाना बशाना खड़े नहीं हो। उसकी बहुत बड़ी एग्जांपल पाकिस्तान में 1965 की वॉर, जब अवाम जो है वो लाठियां लेके और डंडे लेके, आप लाहौर में बैठे हुए हैं, लाहौर के बॉर्डर पे लाहौर के लोग पहुंच गए थे, तो फिर फौज ने कहा नहीं आप पीछे जाए, हम खुद ही। तो जब तक अवाम, और अगर जब तक अवाम खड़े हैं उस वक्त तक आप पाकिस्तान के अंदर किसी भी चीज को बड़े एहसन तरीके से कंट्रोल करते। लेकिन जैसे मैंने आपसे अर्ज किया, अवाम को साथ लेके चलने के लिए बलूचिस्तान के अंदर मैं खास तौर से बात करूं, बाकी सूबों के अवाम जो है उनको तमाम रियलिटीज पता है, दे नो कि वहाँ भी बाद जगहों पे पानी नहीं है, सो दे रियलाइज के पानी नहीं है बिकॉज ऑफ वहाँ सड़कें नहीं है। लेकिन चूंकि बलूचिस्तान के नैरेटिव को नेशनल इंटरनेशनल लेवल पे इस तरह से बदनाम कर दिया गया है, तो उसके लिए कुछ प्रैक्टिकल स्टेप्स करने की जरूरत है। और वो अगर काइनेटिक ऑपरेशन कहा है कि जी हम करेंगे और बताएंगे, तो नॉन काइनेटिक मोड में जो है गवर्नमेंट को, चाहे वो फेडरल गवर्नमेंट हो चाहे वो प्रोविंशियल गवर्नमेंट को, उसको मुख्तलिफ एस्पेक्ट्स ऑफ लाइफ में मुख्तलिफ डोमेन्स में काम करने की जरूरत है। और जब तक वो काम नहीं होगा उस वक्त तक आप यकीन करिए कि ये जो आप ये सोच लीजिए कि जो दहशतगर्द तंजीमें जो नैरेटिव फैलाती हैं, जो आम आदमी को गुमराह करती हैं, जिस तरह वो लोगों को ल्योर इन करती हैं, वो तमाम की तमाम आपको ये बताना होगा कि पैसा जो इन दहशतगर्द तंजीमों के पास आ रहा है वो कहाँ से आ रहा है, CIA कितना दे रही है, रॉ कितना दे रही, ये बताना होगा कि इनके लोग जो जख्मी होते हैं वो दिल्ली में किस अस्पताल में जाकर ट्रेनिंग लेते हैं। ये बताना होगा कि इन दहशतगर्द तंजीमों के 3 जो ट्रेनिंग सेंटर है वो गुजरात में मौजूद है, राजस्थान के इलाके में 2 ट्रेनिंग सेंटर अफगानिस्तान के मौजूद है। ये बताना होगा कि तमाम के तमाम पे रोल पे है CIA की और NDS की और रॉ की। ये बताना होगा कि ये अफगानिस्तान का पासपोर्ट लेके फिर रहे हैं। ये बताना होगा कि इनकी पाकिस्तान से कोई एफिलिएशन नहीं है। ये बताना होगा कि ये जो दहशतगर्द लीडर है जावेद मैंगर, अल्लाह नजर और ये बरमदाद बुख्ती, इनको जितना पैसा मिलता है दहशतगर्द तंजीमों से, ये अपनी जेब में डाल के डिजाइनर सूट पहन के जो है वो स्विट्जरलैंड में और लंदन में फिर रहे होते हैं। ये बताना होगा कि नीचे जो लोग मरते हैं उनको ये $100 भी नहीं देते। तो ये तमाम चीजें हैं। और उसके बाद बताना होगा कि इस्लाम जो दर्श देता है हमको, वो तो ये कहता है कि एक जान का ज़िया है, पूरी इंसानियत का ज़िया है। और इनकी जो लड़ाई है वो किसी भी तौर पे ना तो किसी फिक्री सोच पे मबनी है, ना किसी अपना मजहबी सोच पे मबनी है, ना वो किसी ऐसी चीज पे मबनी है जिसको आप एक सॉलिड बुनियादों के ऊपर लेके आगे चलते। गुमराही की एक सोच है जिसको बाहर की एजेंसियों के नाते हुए, आपको पता है कि अमेरिकन कांग्रेस में भी बलूचिस्तान के ऊपर बात हुई थी, बलूचिस्तान की सेवन, इसका मतलब वहां भी कुछ लोग हैं मुसैद के और अमेरिकन जी लॉबिस्ट है भारत और इसराइल के। बड़ी जरूरी चीज है, ये जहन में रखिएगा कि CPEC ने बलूचिस्तान से गुजरना। इंडिया ने कहा हमें CPEC पसंद नहीं, अमेरिकन ने कहा हमने CPEC को सबोटाज करना है, चाइना के साथ मिलकर हम सबोटाज करें। चाइनीज इंजीनियर को दासू में टारगेट किया गया था, इसलिए CPEC क्योंकि गुजर रहा है बलूचिस्तान से, तो CPEC को सबोटाज करने के लिए ये बलूचिस्तान के अवाम को बताना होगा कि गवादर के अंदर अगर डेवलपमेंट होती है तो इसका उनको कितना फायदा होगा। लेकिन सबसे पहले आपको गवादर, लेकिन यही इंजीनियर जब से अफगानिस्तान में काम कर रहे होते हैं उन पर हमला नहीं होता, ये सिर्फ गवादर को और CPEC को मुतासिर करने के लिए यहाँ पर इन पर हमला करते हैं। बहुत बहुत शुक्रिया ब्रिगेडियर साहब, थैंक यू वेरी मच, आपने अपना कीमती वक्त हमें दिया। नाज़रीन, हम यहाँ पे लेंगे वक्फा, उसके बाद दोबारा मिलते हैं। वेलकम बैक नाज़रीन, एक दफ़ा फिर खुश आमदीद कहते हैं। प्रोग्राम का ये हिस्सा हम करने जा रहे हैं गज़ा की मज़लूमियत और बर्बरियत के ऊपर। इसराइल की बर्बरियत, गज़ा इस वक्त खंडर के मनाजिर पेश कर रहा है। हज़ारों फ़लस्तीनियों की जानों का, जिसे कह सकते हैं ना कि कातिल इसराइल इस वक्त दंदनाता फिर रहा है। मासूम बच्चों, मसाजिद, स्कूलों, हस्पतालों और आखिरी हस्पताल जो कि ऑपरेटिव था गज़ा का, उसको भी तबाह कर दिया गया। आलमी आवाज़ें बंद अगर उठती भी हैं तो उस पर कोई असर नहीं होता। तमाम आलमी कानून जो है वो, जिसे कह सकते हैं ना, बलाए ताक रखते हुए वो अपनी बर्बरियत जारी रखे हुए हैं। डोनाल्ड ट्रंप साहब फरमाते हैं कि हाउसिंग प्रोजेक्ट बन सकता है बहुत अच्छा, यानी फ़लस्तीनियों को इधर उधर कर दें और मैं उसको ले लूँ। तो ये तमाम चीज़ें ग्रेटर इसराइल की तरफ इशारा कर रही हैं। लेकिन बात वही है ना कि
جب ہم بات کرتے ہیں قبلہ اول کی تو وہ صرف فلسطینیوں یا غزہ کا فرض نہیں ہے کہ اس کی حفاظت کریں، وہ تمام مسلمانوں کا قبلہ اول ہے۔ انہی حوالوں سے گفتگو کرنے کے لیے ہم نے دعوت دی ہے، ہمارے ساتھ موجود ہیں جاوید رانا صاحب، انٹرنیشنل ایکسپرٹ ہیں، آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں جاوید صاحب۔ جاوید صاحب، صورتحال کیا بتا رہی ہے؟ غزہ ایک مظلومیت کی مثال اور ظلم اور بربریت کی مثال بنتا جا رہا ہے۔ دیکھیں اس وقت صورتحال یہ ہے کہ جو ایک ہاسپٹل میں ایک میڈیکل ڈاکٹر ہوتا ہے وہ روزانہ ڈیڈ باڈیز کو ڈیل کرتا ہے، 10 کو 20 کو، لوگ مر رہے ہیں، جا رہے ہیں، زخمی ہیں، اور جب اس کے گھر میں واپس جاتا ہے تو اس کی نارمل لائف ہوتی ہے، اس کو کوئی ایسا کوئی فرق نہیں پڑتا۔ یہ حال اس وقت پوری مسلم کا ہے اور یہ حال اس وقت پوری دنیا کا ہے۔ وہ ظلم بھی دیکھ رہے ہیں، جبر بھی دیکھ رہے ہیں، لوگوں کا جینوسائیڈ بھی دیکھ رہے ہیں، 60-70 ہزار لوگ شہید ہو چکے ہیں، لاکھ سوا لاکھ کے قریب زخمی ہیں، 92% انفراسٹرکچر تباہ ہو چکا ہے، ریزیڈینشل پورا کچھ بھی نہیں ہے وہاں پہ، آپ ان کا پانی کے لیے پینے کے لیے کچھ نہیں ہے۔ مارچ 2 کے بعد ابھی تک وہاں پہ کوئی ایڈ کا ٹرک نہیں گیا۔ آپ اندازہ کریں کہ روزانہ کم سے کم 700-800 ایڈ کے ٹرک آیا کرتے تھے، وہ مارچ 2 کے بعد ابھی تک نہیں آیا، 2 مہینے ہونے والے ہیں۔ تو وہ پیپل آر بینگ اسٹارو ٹو ڈیتھ، ٹھیک ہے۔ اور ہمیں پاکستان سمیت کسی بھی جگہ پہ حکومتی لیول پہ ہمیں وہ کوئی چیز نظر نہیں آ رہی۔ اٹ از اے کائنڈ آف اے ڈیسینسٹائزیشن۔ ہم بالکل یوزڈ ہو گئے ہیں کہ جینوسائیڈ نارمل ہے، بے حس ہو چکے ہیں۔ اور کیا یہ پھر ہم اللہ کے عذاب کو دعوت دے رہے ہیں نا بنیادی طور پہ؟ کیا کریں؟ دیکھیں نا، اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں ارشاد فرمایا نا کہ میں لوگوں میں دن تبدیل کرتا رہتا ہوں۔ آج ان کو شکست ہو رہی ہے، لوگ کہہ رہے ہیں شکست ہو رہی ہے، 1 سال بعد کیا ہوگا، 2 سال بعد کیا ہوگا، یہ اللہ ہی جانتا ہے۔ لیکن میں آپ کو براڈر پکچر میں جو پاکستان کے کانٹیکس میں سینیٹر مشتاق نے ایک انٹرویو میں کہا ہے کہ یہ جو صحافی گئے ہیں، سو کالڈ صحافی، احمد قریشی، جو میں کو صحافی نہیں سمجھتا ہوں کہ لابیسٹ۔ اچھا، یہ دوبارہ بھی گئے ہیں؟ یہ پہلے بھی گئے تھے؟ نہیں، یہ ابھی کوئی ہو گئے چند ہفتے گئے ہیں، اور کچھ ایسے وہ عمران خان کے دور میں بھی گئے تھے بیچ میں؟ نہیں، وہ بھی گئے تھے، لیکن میں آج کی بات کروں جو لیٹسٹ ہے۔ وہ کہہ رہے ہیں ان صحافیوں کے ساتھ حکومتی وفد کے لوگ بھی کچھ گئے ہیں، 2 لوگ گئے ہیں۔ اب حکومت نے چونکہ ان صحافیوں کے خلاف ایکشن نہیں لیا، ہمارے پاسپورٹ کے اوپر لکھا ہوا ہے ویری اسٹرینج، کیونکہ ایسی کوئی بات آئی نہیں ہے ابھی تک کنفرم۔ آپ اسرائیل نہیں جا سکتے۔ تو بات سوال یہ، اور ان کے بقول حکومت کے پاس ایک پلان موجود ہے جس کے تحت اسرائیل کو تسلیم کیا جائے گا۔ دیکھیں یہ ساری جو چیزیں آ رہی ہیں، ہوتا یہ ہے کہ حکومت پہلے ڈینائی کرے گی، بعد میں جب ایسی سچویشن آ جائے گی تو کچھ نہ کچھ ہونا شروع ہو جائے گا۔ اس وقت وہاں پہ جینوسائیڈ ہو رہا ہے۔ حکومت کو اپنی پوزیشن کو بہت کلیریفائی کرنا چاہیے، اور وہاں پہ جو میننگ فل کے لیے کتنی OIC کانفرنس انہوں نے کنوین کی ہے، پاکستان نے کچھ بھی نہیں کیا۔ فارن منسٹر کی کتنی جو چلیں جاوید صاحب، ہم تو بہت دور ہیں نا، یعنی کہ ہمارے ڈائریکٹ نیبر نہیں ہے اسرائیل یا پھر فلسطین، جو نیبر میں ہیں، ایجپٹ کی بات کریں، آپ بات کریں جارڈن کی، باقی گلف کی بات کریں، وہ کیا کر رہے ہیں؟ With all due respect, they are the partners in the crime۔ چلیں میں نام نہیں لیتا، اس کے اندر پھر سینسٹیوٹی ہو جائے گی۔ اب آپ نے اندازہ خود لگانا ہے، ریڈ سی میں ہوتیز حملے کر رہے ہیں، پوری مغربی جتنے بھی وہاں پہ شپس آ رہے ہیں، اسرائیل کی شپس کی بھی حملے ہو رہے ہیں۔ تو اب اسرائیل کی جو ٹریڈ ہے، یمن کے ساتھ ایک ملک ہے بڑا، وہاں سے وہاں جاتی ہے، اس کے بعد ایک ویسٹ بینک آکیپائڈ فلسطین ٹیریٹری کے ساتھ دوسرا ملک ہے عرب، اس میں داخل ہوتی ہے، اور پھر اس میں ویسٹ بینک میں انٹر ہو کے اسرائیل چلے جاتی ہے۔ یہ ہے عرب ملک کی کہانی۔ میں دوسرے عرب ملک کی کہانی بتاتا ہوں، آپ کی سینسٹیوٹی کی وجہ سے میں نام نہیں لے رہا۔ انہوں نے جو ان کا ریڈ کریسنٹ ہے وہ غزہ میں ہے۔ حماس نے کہا ہے کہ ریڈ کریسنٹ ہمارے اوپر سپائنگ کر رہا ہے، یہ عرب ممالک کا ریڈ کریسنٹ ہے، اور وہ جاسوسی کرنے کے بعد وہ یہ دیکھ رہا ہے کہ جو حماس راکٹ لانچر پیڈ کے درن کہاں سے اسرائیل کے اوپر راکٹ لانچ ہو رہے ہیں، کیونکہ وہاں پہ بڑے معصوم لوگ مر جائیں گے، وہ وہاں پہ جاسوسی کر رہے ہیں۔ پھر اسی ملک نے جب تسلیم کیا، کچھ چند سال پہلے کی بات، تو جو ایسٹ یروشلم بیت المقدس ہے، اس کے ارد گرد مسلمانوں کی، فلسطینیوں کی آبادی ہے، وہاں پہ وہ اپنے آپ کو انہوں نے کہا کہ دیکھیں جی ہم تو آپ کے مسلمان عرب بھائی ہیں، آپ ہمیں یہ زمینیں دے دیں، گھر دے دیں۔ وہ ان سے زمینیں لے کے یہودیوں کو دینے کی کوشش کر رہے تھے، پکڑے گئے۔ یہ رول ہے ان عرب ممالک کا
ठीक है, हम उनसे एक्सपेक्ट नहीं करना चाहिए। देखिए, ये अरब ममालिक 1924 में इसलिए बनाए गए थे एथनिक ग्राउंड्स पे, अरब नेशनलिज्म की बुनियाद के ऊपर, इस्लाम के नारे पे भी नहीं बनाए गए थे। 1967 की जो जंग हुई है वो भी अरब नेशनलिज्म की बुनियाद के ऊपर हुई है, इस्लाम की बुनियाद के ऊपर नहीं हुई। इस्लाम की बुनियाद पे सिर्फ पहली दफा हमास ने लड़ा है, जो ऑटोमन एम्पायर के बाद देखें तो वो मिथ और जो सोच थी वो यही थी बेसिकली। बुनियादी तौर पे ये बनाया इसलिए ये अरब ममालिक गए थे, जो कि ये सारे छोटे छोटे शहर थे, इनको मुल्क तकरीबन 28 ममालिक हैं ये, बिल्कुल, ताकि ये आपस में तकसीम रहें और इनकी तकसीम होती रहे और ये कभी भी कोई यूनाइटेड फ्रंट इनका पैदा ना हो सके और हमें ये रेजिस्ट ना कर सके। देखें, ये एक उसमें वो बहुत ज़्यादा कामयाब है। और अगर ऑटोमन एम्पायर के फॉल होने के बाद जो डिप्रेशन थी मुसलमानों के अंदर, ख़ास तौर पर बरसगीर के मुसलमानों के अंदर, उसके नतीजे में पाकिस्तान बना है। इसलिए चूंकि आइडियोलॉजिकली देखिए, अब ईरान को डायरेक्ट टारगेट करने की बात हो रही है, ईरान को बराह रास्त धमकियां दी जा रही हैं, हूसीस के हवाले से बात की जाए, हिजबुल्लाह के हवाले से बात की जाए, हमास के हवाले से बात की जाए, किसी भी एंगल से जब इसराइल को घेरने की बात की जाती है तो ईरान का नाम आता है। तो आपको लगता है कि जंग का पैमाना बढ़ जाएगा? देखिए, इस वक्त जो मेरी अंडरस्टैंडिंग ये है कि जो डोनाल्ड ट्रंप है वो ब्लफ कर रहा है, और वो, लेकिन एट द सेम टाइम इंडियन ओशन में एक जजीरा है जहाँ पे अमेरिकन्स ने अपने 52 बम्बर्स लेके आए हुए हैं, और उनकी सारी कंक्लूजन्स ये हैं कि अगर ईरान के साथ मुज़ाकरात नहीं होते, जो वो पब्लिकली कह रहे हैं, तो हम ईरान के ऊपर हमला कर देंगे। और फिर उनकी जो एक्चुअल रियल टाइम कैलकुलेशंस ये हैं कि जो ईरान की न्यूक्लियर इंस्टॉलेशंस हैं उनको अगर हम मदर ऑफ बॉम्ब्स भी लगा देना तो वो एक्चुअली हिट नहीं होगा, बहुत ज़्यादा डीप अंडरग्राउंड है। तो फिर उन्होंने कहा कि हमें न्यूक्लियर बॉम्ब इस्तेमाल करने पड़ेगा, इट विल बी ए न्यूक्लियर वॉर। तो दैट इज़ व्हाट ईरान इज़ बीइंग टोल्ड। ईरान की चूंकि जो न्यूक्लियर इंस्टॉलेशंस हैं, जो प्रोग्राम है, जो उनकी यूरेनियम एनरिचमेंट है, उसके ऊपर आई के इंस्पेक्टर्स मौजूद हैं, तो वो इंस्पेक्टर्स को ईरान रिमूव कर देता है। तो कहा जा रहा है कि 1 से 2 हफ्ते में ईरान जो है फिसाइल मटेरियल तैयार करके डिलीवरेबल एटॉमिक बम जो है बना सकता है। और अगर मेरा ख्याल हमला हुआ ईरान के ऊपर तो उस वक्त होगा जब आपको यह खबर आए कि ईरान ने IAEA के इंस्पेक्टर्स जो है वो रिमूव कर दिए। तो अल्लाह ना करे ऐसी सूरत हाल हो, क्योंकि अगर ईरान पे हमला होता है तो उसके बाद अगली बारी हमारी है, हमें किसी गलतफहमी का शिकार बिल्कुल नहीं रहना चाहिए। बहुत बहुत शुक्रिया जावेद राना साहब, आपने अपना कीमती वक्त दिया, अपनी राय का इजहार किया। नाज़रीन, प्रोग्राम का वक्त ख़त्म हुआ चाहता है और आज के प्रोग्राम में मुख्तलिफ पहलुओं से मुख्तलिफ चीज़ों को देखा गया। कोशिश यही है कि हक़ाइक़ आप तक पहुँचाया जाए। मैं चाहूँगा आपसे इजाज़त, अल्लाह ने के बाद।